ناظرین یوم بحریہ پر نیول چیف ایڈمرل ظفر محمود عباسی نے پیغام دیا ہے کہ 8 ستمبر کا دن ہماری بحری تاریخ کا سنہرا باب ہے۔ یہ دن بحریہ کے جوانوں کی شجاعت کی یاد دلاتا ہے۔ آپریشن سومنات پاکستان کے لیے باعث فخر ہے۔ اس روز پاک بحریہ کے جہازوں نے بھارت کے ساحل پر حملہ کیا، دوارکا میں بھارتی ریڈار اسٹیشن کو تباہ کیا۔ آبدوز غازی کا خوف بھارتی نیوی کے جہازوں پر چھایا رہا۔ نیاز علی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، ان سے اس بارے میں مزید بات کرتے ہیں۔ نیاز بتائیے گا، مزید کیا کہنا تھا نیول چیف کا آج کے دن کی مناسبت سے؟ جی، نیول چیف ظفر محمود عباسی نے آج جو 8 دسمبر کے دن کے حوالے سے اپنا بیان جو ہے وہ جاری کیا ہے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس دن کو جو آپریشن سومنات ہے اس کو جرأت اور دلیری کے ساتھ جو ہے پاکستان نیوی نے سر انجام دیا، اور یہ پاکستان کے لیے باعث فخر ہے کہ جس طرح پاکستان کے آبدوز غازی کا خوف جو ہے وہ بھارتی نیوی کے جہازوں پر چھایا رہا، اور آبدوز غازی نے سمندر پر اپنی بالادستی جو ہے وہ قائم رکھی۔ پاکستان نیوی میں یوم بحریہ 1965 کی جنگ کی بحری ہیروز کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے جو ہے وہ منایا جاتا ہے ہر سال، اور 8 دسمبر کا دن ہماری بحری تاریخ کا سنہری باب ہے اور نوجوان اور آفیسر اور سیلرز کے لیے جو ہے نا مشعل راہ ہے۔ جی نیاز، آپ کا بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔